ہیلو ایوریون، آپ دیکھ رہے ہیں جامعہ اول جامعہ والی سے موجود ہے جامعہ اسلامیہ کے ساتھ نمبر گیٹ، یعنی مولانا ابو الکلام آزاد جو ہندوستان کے پہلے شکشا منتری ہیں اسی گیٹ سے میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اسی بیچ میں ہمارے ساتھ ایک رام لال ہیں جو کہ آرٹسٹ ہیں، جو کہ اپنے آپ کو مردہ مان رہے ہیں لیکن ان کے اندر جان آ گیا ہے، جو کرانتی چل رہی ہے۔ کیا کہنا چاہیں گے رام لال جی؟ میرے ساتھ اور اس چلے جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یووا اور مہیلائیں، ان کو دیکھ کے میرا من بہت خوش ہو گیا ہے، مجھے بھوشیہ نظر آنے لگا ہے۔ میرا میں مردہ ہوتے ہوئے بھی میرے میں زندہ جان آ گئی ہے کہ ہاں ہمارا دیش مرا نہیں ہے، ابھی بھی ہمارا دیش زندہ ہے، لوکتنتر زندہ ہے اور سمویدھان بچا ہے۔ اچھا یوواؤں میں آپ نے سمجھ کیا جوش آ گیا اور انقلاب جیسا اور بھی آ گیا، کیا کہنا چاہیں گے؟ یہ آئیڈیا آپ ایک مردہ آئیڈیا لے کر آپ لوگوں میں انسپریشن انقلاب کیا کیا کہنا چاہیں گے؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں، دیکھیے جنتا جو ہے نا ہر کلچر کا ہر سنسکرتی کا لوگ جو ہے وہ اس دیش کا اپنا کوٹا ہے، دیش کا چہرہ ہے۔ ہمارا دیش اگر شانت رہے، ہمارا دیش خوش رہے، دیش کو سڑک پہ پڑا رہنے کی سڑک پہ اس لیے پڑا ہے کیونکہ لوگوں کی ضرورتیں پوری نہیں ہو رہی، لوگوں کے روزگار پورے نہیں ہو رہے، لوگوں کو ہندوؤں کے سامنے بانٹا جا رہا ہے، دھرم میں بانٹا جا رہا ہے، راجنیتی کے کارن، ووٹ لینے کے کارن سب لوگوں کو الگ الگ کیا جا رہا ہے۔ اس لیے میرے لیے مجھے لگتا ہے میں کٹ پتلی ہوں تو کیا ہوا، کیا میں بھاگیداری نہیں کر سکتا؟ معاملہ دیش کا ہے، کم سے کم میرے بچے جو ہیں مجھے یہ نہیں پوچھیں گے کہ پاپا جب آپ کو دیش میں اتنی پریشانی تھی تو آپ کیوں نہیں بولے، آپ کی آواز کیوں نہیں سنی؟ میں یہ کہہ سکتا ہوں گھر سے کہ میں پہلے بھی میرے باپ داداؤں نے آزادی کی لڑائی لڑی تھی اور میں اس کی آزادی کی لڑائی میں بھی لڑوں۔ کسی بھی دیش میں کوئی بھی ایک راج جہاں اتنی سنسکرتی کے وبھن سنسکرتی کے لوگ رہتے ہیں، کیا جملہ جملہ تہذیب کیا دیش ہے، ہر رنگ ہے، سب کو اپنے اپنے جینے کا ادھیکار ہے، سب کو اپنے دھرم ماننے کا ادھیکار ہے، تو ہندو راشٹر کیوں بننا چاہیے؟ ایک ہی دھرم کے لوگ کیوں رہنا چاہیے؟ دوسرے دھرم کے لوگ کیوں نہیں مانے اپنی آزادی، کیوں نہیں مانے اپنے دھرم کو اور دوسرے لوگوں کو کہہ دیں کہ وہ باہر چلے جائے؟ یہ تو انیائے ہے، یہ تو مانوتا آدھارت نہیں ہے، یہ تو ہمارے سمویدھان میں کہیں نہیں لکھا ہے۔ ہمارے سمویدھان نے تو ہمیں کہا ہے ہندو مسلم سکھ عیسائی سب آپس میں بھائی بھائی ہیں اور کوئی بھی جاتی دھرم میں ووٹ جاتی دھرم کو دیکھ کے ووٹ بھی نہیں دینا چاہیے۔ پڑھے لکھے لوگوں سے سرکار آپ نے وعدوں میں لوگوں کو نبھا کے رکھا، پہلے آپ نے کہا کہ نوکریاں ملے گی، پھر آپ نے کہا سب کو گھر ملیں گے۔ میں آج کہہ سکتا ہوں پورے دیش میں کٹ پتلی کلاکار بمبئی میں ہو، دلی میں ہو، چاہے آپ کے جے پور میں ہو، کٹ پتلی کلاکار برسوں سے اس دیش کی سیوا کرتے آئے ہیں، آج بھی ان کٹ پتلی کلاکاروں کے پاس گھر نہیں ہے، آج وہ ٹرانجیکٹ کیمپ کی طرح پڑے ہوئے ہیں، اتنی بری حالت میں ان کے بچے، ان کے پاس نہ زمین ہے نہ گھر ہے، وہ کیسے این آر سی کے اندر اپنے آپ کو کاغذ سوبت کریں گے؟ اس لیے میں کہتا ہوں ہندو راشٹر کا تو بالکل نہیں ہونا چاہیے اور یہ جو پرلوبن ہے نا ان پرلوبن پہ لوگوں کو کھڑا اترنا چاہیے، اگر کھڑا نہیں اتریں گے تو دیش ان کو جواب دے گا۔ یہ جو کٹور میں تو چوتھی پیڑھی کا کلاکار ہوں اور میں یہ چاہتا ہوں کہ یہ کلائیں جو ہے زندہ رہے، دیش میں زندہ رہے، ان کلاؤں کا وجود زندہ رہے، اور یہ دیکھ رہا ہوں جب دیش واسیوں کا وجود زندہ نہیں ہے تو میرا کیا وجود زندہ رہے گی؟ کیونکہ ہمارے لیے بھی کوئی نہیں بولا، ابھی تک کوئی نہیں بول رہا ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے لیے بھی لوگ بولے، ہم بھی لوگوں کے لیے بولے۔ دیش ہمارا ایک ہے، ہماری ایکتا کوئی نہیں توڑ سکتا، ہندو مسلمان ایکتا کوئی نہیں توڑ سکتا۔ پرائم منسٹر مودی جی ایسے ویوہار کو کوئی بچہ بھی نہیں کرے گا، کوئی پاگل آدمی ہوگا، اتنا گھمنڈ ٹھیک نہیں ہے۔ دیش کے لوگوں نے ان کو جیت کے کچھ اچھا چاہتے تھے اس لیے بنایا تھا، یہ تھوڑی ہے کہ سب کی آواز سنے ہی نہیں، اتنے سارے لوگ چلا رہے ہیں، 500 جگہ دھرنے ہو رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ اوکے رہے گا، اوکے رہا، بات بھی نہیں کرنے آ رہے، تو بات کرنے نہیں آ رہے تو اس کا مطلب کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کہ آپ کیونکہ آپ بہومت میں ہیں، کیونکہ آپ ستا میں ہیں، اس لیے آپ کسی کو کچھ بھی بولیں گے، اور اتنا ویوہار، اتنا گھمنڈ ٹھیک نہیں ہے۔ گھمنڈ تو راون کو بھی
چاہیے بتائیے کہ پرائے ہندوستان میں مانا جاتا ہے کہ عورتیں ہوں بہت پاس موجود ہوتی ہیں لیکن جس طرح سے بی جے پی کا آرٹسٹ امت مالی اس کا انہوں نے شو کا ڈرے ہوئے ہیں ڈر گئے ہیں ڈرے ہوئے کو کیا بہانہ ملے گا کچھ نہ کچھ فرضی لگاؤ کچھ نہ کچھ لانچھن لگاؤ کیونکہ ابھی وہ مہینوں سے بیٹھے ہوئے لوگ ان کو لگ رہا ہے دو چار دن میں چلے جائیں گے لیکن دو چار دن میں نہیں جا رہے لوگ ڈر گئے میں لوگوں سے یہ اپیل کرنا چاہتا ہوں کہ جتنے بھی پرمپراگت چلے ہیں ان کو زندہ رکھیے سب سے پہلے ان لوگوں کی قدر کیجیے جو لوگ سڑکوں پہ پڑے جن کے پاس رہنے کے گھر نہیں ہے جن کے بچوں کو اسکول نہیں ہے جن کے پاس روزگار نہیں ہے ان کو روزگار دیجیے ان کی دیکھ بھال کیجیے گا اور پورے دیش کے لوگ ان کلاکار لوگوں کے لیے سبھی جاتی کے لوگ ان کے لیے آواز اٹھائے اور ان کو آگے بڑھائیں ان کو زندہ رکھیں گے تو یہ زندہ رکھیں گے تو عیام زندہ رہے گا اور ایمان زندہ رہے گا قانون زندہ رہے گا تو مانوتا زندہ رہے گی بہت بہت شکریہ تو یہ تھے ہمارے ساتھ کٹپتلی کلاکار جنہوں نے ابھی پرفارمنس کر کے لوگوں میں جان لا دیا اور خاص طور پر دیکھیے یہ کٹپتلی کلاکار ہیں دیکھیے بہت انٹرٹین کیا اور لوگوں میں بہت انسپریشن ہمارے بہرحال آپ دیکھ کر جامعہ میں محمد تسلیم